السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ یہ لال پمپ لگا ہوا ہے یہاں پر، جو بولتے ہیں نا موٹر کے اوپر لگا کے پانی اٹھاتے ہیں، آج میں ان کا جھوٹ ظاہر کروں گا۔ نمبر میرا لکھ لیں، 0310-74-69-274۔ یہ کبھی بھی موٹر کے اوپر کام نہیں کرے گی۔ ابھی آپ کو موٹر بھی دکھاتے ہیں اور ویڈیو پوری دیکھنی ہے، آگے بھی شیئر کرنا ہے تاکہ کسی کا سمجھے نقصان نہ ہو۔ کبھی بھی موٹر اوپر نہیں اٹھا سکتی۔ ہاں، 10 فٹ کے پانی کا واٹر لیول ہو، 15 فٹ کو ہو، وہ پھر اٹھاتی ہے، وہ بھی پریشر صحیح نہیں دیتی۔ یہ میں موٹر ابھی آپ کو دکھاتا ہوں، بڑی والی موٹر ہے، یہ موٹر ہے ڈی سی، شہداد پمپ والیوں کے موٹر ہے، چاہے جو بھی ہے، یہ اصل موٹریں باہر سے آتی ہیں، یہ پھر ہر کمپنی بناتی ہے۔ نمبر میرا لکھ لیں، 0310-74-69-274۔ میرا چینل بھی ہے عطا دیسی ویڈیوز کے ساتھ، ابھی یہ لگائیں گے اور دکھائیں گے آپ کو۔ السلام علیکم، یہ دیکھو جو بولتے ہیں نا موٹر کے اوپر چلنے والی ہوتی ہے، وہ جھوٹ بولتے ہیں، کبھی بھی نہیں چل سکتی۔ ہاں، جن کا 10 فٹ ہو پانی کا واٹر لیول، 5 فٹ ہو، وہاں پر چل سکتی ہے۔ 0310-74-69-274 ویڈیو میں نے بنائی ہے ان لوگوں کے لیے جو بے وقوف بنتے ہیں۔ یہ ابھی پانی میں نے ڈال دیا ہے، ابھی آپ کو دکھاتے ہیں، دیکھتے ہیں کیسے پانی اٹھاتی ہے۔ یہ دیکھو، یہ چل رہی ہے، جو تھوڑا پانی ڈالا تھا وہی باہر نکال دیا۔ یہ دیکھو سامنے جل رہی ہے نا، دیکھ رہے ہیں آپ، یہ جھوٹ بولتے ہیں۔ 0310-74-69-274 کچھ بھی نہیں اٹھاتی پانی۔ السلام علیکم، ان لوگوں کے لیے بنایا جو بولتے ہیں نا لال پمپ کے اوپر بول رہے ہیں، یہ وہ چلتی ہے، یہ بڑی موٹر ہے، واٹر لیول ہے یہاں پر 60 فٹ ہے، یہ کبھی بھی نہیں، یہ ابھی تمہارے سامنے چلاؤں گا، یہ فراڈ کرتے ہیں، یہ بڑی سے بڑی موٹر ہے، کچھ نہیں پانی اٹھاتی۔ ابھی دکھاتے ہیں، آپ دیکھیں خود، یہ سپلائی کا سوئچ ہے، چالو کرتا ہوں، خود دیکھ لینا، یہ دیکھیں اٹھا رہی ہے، کچھ بھی نہیں اٹھا رہی، یہ دیکھیں سامنے، یہ فراڈ بولتے ہیں ان سے بچے۔